بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ معزز سامعین کرام، آج اس ویڈیو میں آپ کو مئی کے مہینے کے بارے میں بتائیں گے کہ جن کی پیدائش ماہ مئی میں ہوئی ہے تو مئی کا ان کی شخصیت پر کیا اثر ہوتا ہے۔ ٹائم ویسٹ کی بنا ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس ماہ میں پیدا ہونے والے کا نمبر 5 ہوتا ہے اور یہ اچھے موسیقار، اداکار اور مصنف ہو سکتے ہیں۔ یہ اپنی محبت سے دوسروں کا دل جیتنے کی صلاحیت رکھتے ہیں لیکن اپنی ضدی طبیعت کی وجہ سے نقصان بھی اٹھاتے ہیں۔ انہیں کان یا گلے کی تکلیف لاحق ہوتی ہے جن کی وجہ سے انہیں سانس کی تکالیف کا سامنا رہتا ہے۔ ایسے افراد ذیابیطس کا شکار ہو سکتے ہیں اور انہیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں ورزش کی عادت کو معمول بنائیں۔ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے استفادہ حاصل کریں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ خدا